ہیلو السلام علیکم گائس، امید کرتا ہوں آپ لوگ ٹھیک سے ہوں گے۔ تو آج ہم بنائیں گے کعوہ۔ تو یہ دیکھیے ہم نے ملٹھیاں لے لی ہے اور 3 کپ ہمارے پاس پانی ہے۔ پانی ہمارا ہلکا سا گرم ہوا ہے تو ہم ملٹھی اس میں ڈالیں گے۔ یہ کعوہ نزلہ، زکام، کھانسی، بخار وغیرہ کا علاج ہے، مطلب یہ بہت اچھی چیز ہے کعوہ۔ اور ہم نے ملٹھی بھی اس میں ڈال دی۔ ملٹھی کے تو ہے بھی اتنے فائدے۔ یہ ملٹھی آپ کے سینے میں جتنا ریشہ ہے وہ آپ صاف کرتی ہے ملٹھی۔ آپ کو جو سانس لینے میں مشکل ہوتی ہے، آپ کا گلا خراب ہوتا ہے، تو یہ اس لیے مطلب بہت فائدے مند ہے ملٹھی۔ یہاں پہ ہم نے لیے ادرک کے 2 پیس، اور یہ ادرک کے بھی آپ کو پتہ ہے کتنے فائدے ہیں۔ یہاں پہ ہم نے الائچی لے لی ہیں 2، یہاں پہ لونگ اور دال چینی۔ ادرک سے آپ کے جسم میں جو بخار ہوگا، سر درد ہوگا، وہ آپ کا ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ دال چینی سے آپ کو مطلب یہ آپ کا معدہ وغیرہ، آپ کی جو سردی آپ کو نہیں لگے گی، آپ کے معدے میں کچھ ہے تو وہ بھی صاف ہو جائے گا بالکل، اور آپ کو سردی نہیں لگے گی، یہ اندر سے آپ کو گرمائش دے گی۔ جتنا آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں۔ دیکھیں ساتھ میں انڈے بھی ابال لوں تاکہ زکام کھانسی جس کو بھی ہے وہ ساتھ انڈے بھی کھائے۔ بس ان سب چیزوں کا یہ مقصد ہے کہ آپ کا گلا درد، کھانسی، بخار، نزلہ، آگے ریشہ وغیرہ یہ سارا ٹھیک کر دے گا کعوہ۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے سبز پتی۔ آپ لیمن گراس بھی لے سکتے ہیں لیکن میں سبز پتی لے لی ہے۔ اور یہاں پہ ہم نے لی ہے 2 چمچ میں اس میں شکر ڈال لوں۔ آپ چینی بھی ڈال سکتے ہیں لیکن میں نے شکر ڈال دی ہے۔ اب اس کو ہم دم دے دیں گے 5 منٹ۔ یہ آپ کیا آپ خود ہی دیکھیں شکل سے کیسا بنا ہے، یہ آپ کو خود ہی پتہ لگ رہا ہے۔ ہم نے 3 کپ پانی ڈالا تھا، اب یہاں ہمارے 2 کپ پانی رہ گیا، ہم نے اس کو اتنا پکایا ہے۔ تو آپ یہ پئیں ضرور۔ چلیں ہم ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ جتنا آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں۔ یہی تو پیار ہوتا ہے، اور کمنٹ میں بتانا آپ کو کعوہ پسند ہے ایسا یا نہیں، اور یہ آپ نے بنایا ہے یا نہیں۔ اس سردیوں میں آپ نے دوائیاں نہیں، یہ کعوہ پینا ہے۔ ساتھ آپ کو مزہ بھی آئے گا اور ساتھ آپ کی بیماریاں بھی ٹھیک ہوں گی۔ دیکھیے ماشاءاللہ کتنا پیارا ہمارا کعوہ تیار ہو گیا ہے۔ تو آپ نے ایسا ضرور بنانا ہے اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ چلے اللہ حافظ۔